جہاں کو خوشی ملی میں خوش ہوں تیرے در کی مجھے بندگی ملی. لیجیے حضرت یہاں سے فرمائش آئی ہے کہ ایسی پوشاک شاہ یار نے پہنائی ہے اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ کا بھی کلام سرور بھاؤ جانا سنائیں گے. توجہ ساتھ ملازم جب اس نگاہ سے پہلی نگاہ ملی Yeah.
توجہ سے ملاحظہ کریں آبی کی فرمائش سے توجہ کون سا کام تیری ذات سے پورا نہ ہوا ترجمة
شكل نظري آي آي آي